سره ختم شوی دی زرا غدا راغه سره مو فارغه موبائل چارج کرتا ہے یہ مجھے 17 کا ملا ہے 1700 کا ہاں نہیں نہیں سکس روڈ سے مجھے ملا ہے 4000 3000 1700 1600 نہیں وہ 4000 والے وہ یہ دو تین دفعہ چارج کرتا ہے وہ 10-15 دفعہ چارج کرتا ہے چار پانچ ہزار کا جو ہوتا ہے نا وہ آپ کا 10-15 دفعہ موبائل چارج کرے گا 15 دفعہ چارج کرے گا یہ جو ہے 2-3 دفعہ یہ 2-3 دفعہ چارج کرتا ہے اور چارج بھی ہوتا ہے اس کو آپ لگاؤ چارج ہو جاتا ہے نا اب آپ گئے ہیں باہر اور موبائل کا چارج ختم ہو گئے تو کیا کرو گے یہ جیب سے نکال کے لگا لو گے نا وہ نہیں دو دو میں کرنا نا چلو ٹھیک ہے کر لو اور تیری باتوں میں دوسرا بھی چلیں گے اس سے خراب نہیں ہو تم بیٹھ چار لوگ نہ نہیں کچھ بھی نہیں ہوتا میں خود باہر نکل رہا تھا چارج اس میں 5-10% تھا اچھا ایک کام کر رہا ہوں ایک کلو دہی بھی ڈال دو
گزرے گا. اس کو ایک بڑے اس کو ڈبل کرنا کس طرح ہو گیا یہ کیا کہہ رہا ہے یہ ورگا دے دے گا تو مجھے 130 کا دے دو گیا 30 کا نہیں 20 کا ہوگا 120 یہ ٹھیک نہیں ہے بھائی کیا فرق پڑتا ہے اس کے پاس ابھی بھی وہی پرانے ریٹ ہے یہ ادھر نہیں ہے جب آپ سارے 120 دے یہ ادھر منڈا لیجا